اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ محرم کی تیاریاں شروع ہو گئی ہیں اور یہ میرے بالکل سامنے حضرت مبارک مولا عباس علیہ السلام ہے اور محرم کے لیے یہاں پر یہ لگنا شروع ہو گئے ہیں. موقف جس کو بولتے ہیں یہاں پر زائرین کی خدمت کی جاتی ہے. تو انشاءاللہ دعا گو ہوں کہ مولا تمام مومنات کو جو بھی خواہش رکھتے ہیں, اور جیسا کہ ہر مومن کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ عاشورہ, اربعین اور باقی ایام مولا کی بارگاہ پہ آ کے کریں, تو تمام مومن کو مولا یہ اذن دے کہ وہ آئیں اور انشاءاللہ ان ایام کی عزا یہاں آ کے برکات پائیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.